أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد مبارک ہے، آپ کہہ دیجئے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کرو، لعلکم ترحمون، تعالیٰ کی بارگاہ سے رحمتوں کا حصہ پانے کے لیے اور اپنے آپ پر اگر رحم کیا جانا ہے دنیا و آخرت میں تو تمہارے اوپر اللہ رب العزت کی اطاعت و فرما برداری اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری لازم و ضروری ہے. رب تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کسی مخصوص مہینے کے حد تک محدود نہیں ہے، بلکہ رب تبارک و تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری اور بندگی بندے کے لیے اس کی زندگی کا تعلق و ربط جب تک برقرار رہے گا، تار نفس اس کا جڑا رہے گا، اس کے لیے اس کے اپنے رب خالق و مالک پروردگار کی اطاعت و فرما برداری اور اس کی بندگی لازم و ضروری ہے. وہیں پر رب تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس کی اطاعت میں بات داخل ہے کہ اس کے رسولوں کی اطاعت و فرما برداری کی جائے. مولا تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو کلام پاک میں واضح طور پر بیان فرما دیا: وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم جس رسول کو بھی بھیجتے ہیں وہ صرف اس مقصد سے بھیجتے ہیں کہ اللہ کے اذن اور اللہ کی اجازت سے ان کی بات مانی جائے، ان کی اطاعت کی جائے، ان کی فرما برداری کی جائے. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، ہر رسول آتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بھیجے جاتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہوتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ انسانیت کی رہبری اور فلاح و بہبود کے لیے، ان کی ہدایت کے لیے رسولوں کو منتخب فرما کر بھیجتا ہے روئے زمین پر. تو مولا تبارک و تعالیٰ کو یہ مقصود ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے، ان کی فرما برداری کی جائے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم کسی رسول کو نہیں بھیجتے، إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، مگر
اس لیے تاکہ اللہ کی اذن اور اجازت سے ان کی اطاعت کی جائے، ان کی فرما برداری کی جائے، یہ رب تبارک و تعالیٰ کا مقصود ہے۔ تو مولا تبارک و تعالیٰ نے جہاں پر فرمایا کہ بندو اگر تم اپنے آپ پر چاہتے ہو کہ رحم کیا جائے، تم پر رحم کیا جائے، تو پھر تم اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرو۔ رمضان مبارک کا بابرکت مہینہ گزرا، اس ماہ مبارک میں یقیناً بندوں کی طبیعتوں پر، مسلمانوں پر خصوصیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کے جذبات غالب رہے اور غالب رہتے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری انسان بکثرت کرتا ہوا نظر آتا ہے اور اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچاتا ہوا نظر آتا ہے، بہت حد تک گناہوں پر کنٹرول ہو جاتا ہے، اللہ کی نافرمانی سے بندہ بچا رہتا ہے، خوف خدا کی کیفیت اس کے اندر بیدار رہتی ہے، خوف خدا کی بنا پر بندہ ناجائز اور حرام چیزوں سے بچنا تو درکنار، محض اس احساس سے کہ اللہ رب العالمین اس کا خالق و مالک پروردگار اس کو دیکھ رہا ہے، اس کو ملاحظہ فرما رہا ہے، اس احساس کی بنا پر ناجائز اور حرام کام کرنا تو درکنار، وہ جائز چیزوں سے بھی بچا رہتا ہے۔ جو وقت کچھ وقت کے لیے اس کے لیے ممنوع کر دی جاتی ہیں، روزے مثال کے طور پر روزے کے دوران گرچے کے کھانا پینا، کھانا کھانا، پانی پینا، مشروبات جائز، یہ سب اس کے لیے حلال اور پاکیزہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلو مما رزقناکم من الطیبات، تم کھاؤ جو کچھ ہم نے تمہیں عطا فرمایا ہے پاکیزہ چیزوں سے، طیبات سے، تم ان چیزوں سے کھاؤ، رب تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا، پاکیزہ طیب اور پاک چیزیں اللہ تعالیٰ نے پاک پیدا فرمائی ہیں اور عطا فرمائی ہیں اور ان کو کھانے کا حکم بھی دیا ہے، ان سے استفادہ کرنے کا حکم ہے، یہ سب چیزیں اس کے لیے جو حلال جائز پاک ہیں، پاکیزہ ہیں اس کے لیے، لیکن روزے کے دوران ان پاکیزہ چیزوں سے بھی اس کو منع کر دیا گیا، ہاں یہ سب پاک ہے، پاکیزہ ہے، طیب ہے، لیکن اتنے گھنٹے تک روزے کے دوران تم ان چیزوں سے بھی بچے رہو، کھانے پینے سے بھی اپنے آپ کو بچائے رکھو۔ تو بندہ رکا رہتا ہے، جائز اور حلال اور پاکیزہ تھی، لیکن نے روزے کے دوران ان چیزوں سے بھی مجھ کو منع کیا گیا ہے، میں ان چیزوں کو نہیں کھا سکتا کیونکہ میں روزہ ہوں، تو حلال اور پاکیزہ چیزوں سے بھی بندہ رک جاتا ہے۔ تو یہ جو احساس اس کے اندر پیدا ہوتا ہے، دراصل یہ تقوی کی کیفیت اس کے اندر پیدا ہونے کی بنا پر ہے، بندے کے اندر تقوی پیدا ہو گیا تو تقوی کی وجہ سے بندہ احتیاط کرتا ہے ان چیزوں سے جن سے اللہ تبارک و تعالی اس کا خالق، اس کا مالک، اس کا پروردگار، اس کا پالنہار، اس کا رب اس سے ناراض ہوتا ہے، ان چیزوں سے بندہ تقوی کی بنا پر بچا رہتا ہے۔ یہ رمضان المبارک کے مہینے میں یہ سب کچھ اہتمام کرنے والا بندہ رمضان کے گزرنے کے بعد کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کی زندگی جو اختیار کرنی تھی، کیا رمضان کی حد تک محدود تھی؟ نہیں، بلکہ بندے کی جان میں جب تک جان ہے، جب تک اس کی زندگی کا رشتہ اور تعلق اس سے قائم ہے، اس وقت تک
اس کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرنی ہے. بندہ یہ کیے کرے گا رب کی اطاعت فرما برداری اس کی بندگی اختیار کرے گا تو بندے کا اس کا اپنا فائدہ اور مفاد ہے اس میں, دنیاوی اعتبار سے بھی اور آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی. فلاح دارین اس میں رکھ دی گئی ہے, لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کر دیا جائے. مولا تعالی نے فرمایا کہ تم پر رحم کیا جانا ہے, اگر تمہیں اگر یہ چاہتے ہو تو تم اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرو. تو رمضان کے گزرنے کے بعد بھی ہمیں مولا تبارک و تعالیٰ کے جو احکام ہیں ان احکام پر عمل پیرا ہو کر زندگی گزارنی ہے. ہم اس بات کو کبھی بھی فراموش نہ کرے, رمضان گزرا تو رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو مزید احکام تھے, زائد احکام تھے, کچھ اللہ تعالیٰ نے کچھ زائد ذمہ داریاں ہمارے اوپر دی تھیں, بس روزے کی فرضیت کے حوالے سے اور فرض کے حوالے سے جہاں تک ہے, بقیہ دیگر زندگی کے جو احکام ہیں زندگی گزارنے کے لیے, شب و روز جو گزارنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ تو رمضان کے گزرنے کے بعد بھی سب یکساں ہیں. پنج وقتہ نمازوں کا معاملہ لے لیجئے, حرام حلال کی تمیز کا معاملہ لیجئے, حرام اور ناجائز چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کا معاملہ لے لیجئے. محض صرف اور صرف حلال پاکیزہ اور طیب چیزوں کو اختیار کرنے کا معاملہ لے لیجئے, یہ زندگی بھر اس کے لیے لازم و ضروری ہے. اور دیگر جھگڑوں سے, گالی گلوچ سے, دوسروں کی عزت اتارنے سے, دوسروں پر ظلم کرنے سے رمضان میں ہی نہیں رمضان کے بعد بھی منع کیا گیا, وہ تو منع ہی ہے زندگی بھر کے لیے. اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کا معاملہ ہے, رمضان کے گزرنے کے بعد بھی اس کے لیے لازم و ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری زندگی کے ہر شعبے میں وہ اختیار کرے, مولا تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچا رہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کو گویا اختیار کرنا اپنے لیے دنیا و آخرت میں سخت ترین عذاب کو مول لینا ہے. خود رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمایا ہے, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ ان تصیبہم فتنتن او یصیبہم عذاب علیم. مولا تعالیٰ نے فرمایا ان لوگوں کو جو لوگ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امر کی, حضور کے حکم کی مخالفت اختیار کرتے ہیں, ان لوگوں کو اس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے کہ ان تصیبہم فتنہ, کہ انہیں اس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے کہ انہیں مصیبت, فتنہ, انہیں فتنہ پہنچے گا. ان تصیبہم فتنہ, انہیں فتنہ پکڑے گا, وہ فتنے میں گھر جائیں گے, وہ فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. او یصیبہم عذاب علیم, اور انہیں عذاب علیم, دردناک عذاب ان کو پہنچے گا. او یصیبہم عذاب علیم, انہیں دردناک تکلیف دینے والا عذاب ان کو پہنچے گا. مخالفت رسول پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات سے متنبہ فرمایا, آگاہ فرما دیا, فرمایا کہ ڈرتے رہنا چاہیے ان لوگوں کو, الذین یخالفون عن امره, جو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احکام کی مخالفت کرتے ہیں. اللہ اکبر. تو مولا تعالیٰ نے جو فرمایا کہ قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون, تم اللہ اور رسول کی اطاعت کرو, فرما برداری کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. کون بندہ نہیں چاہتا اللہ کی رحمت کا حصہ اسے ملے, مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے بغیر انسان کا ایک لمحہ بھی گزرنا ممکن نہیں ہے.
چاہے رب پر ایمان لانے والے ہو چاہے اس کا انکار کرنے والے ہو، اس کی رحمت سے پا رہے ہیں سب کچھ، اس کی رحمت کا حصہ ہر کسی کو مل رہا ہے، اس کی رحمت ہی کی بنا پر سب جی رہے ہیں، سب پل رہے ہیں. مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا حصہ عام ہے، اس کی رحمت عام ہے سب کے لیے. مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت، اللہ اکبر، دنیا میں آخرت میں بھی اس کی رحمت کے بغیر بندے کی نجات ممکن نہیں ہے. تو دنیا و آخرت بندہ اگر اللہ کی رحمت کا طلبگار بنتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا طالب ہے اور مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمت چاہتا ہے، تو پھر اس کے لیے چاہیے، اسے چاہیے، اس کے لیے یہ بات لازم ہے کہ پھر وہ اپنے آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اور رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کو لازم کر لے. جو احکام گزرے رمضان کے روزوں کی فرضیت کے حوالے سے وہ رمضان کے حد تک محدود تھے، اب نمازیں ہم سے چھوٹنے نہ پائے. مولا تبارک و تعالیٰ کا حکم اور ایسا عظیم ترین حکم اور ایسا اہم ترین رکن ہے نماز، ایسا عظیم ترین رکن ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اس رکن کو گویا ترک کر دینے والا، اس رکن کو چھوڑ دینے والا اور اسلام جیسے، اسلام کے نماز جیسے ستون کو ترک کر دینے والا، گویا اس نے اپنی اسلام کی عمارت کو اس نے ڈھا دیا ہے. اللہ اکبر. حدیث پاک میں مشہور و معروف حدیث، ابتدائی بنیادی دینی تعلیمات اور اسلامی تعلیمات میں جو یاد دلا دی جاتی ہے ہر مسلمان کے بچے بچے کو نماز کی اہمیت کے حوالے سے، الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے. من اقامها فقد اقام الدین، جس نے اسے قائم رکھا اس نے دین کی عمارت کو قائم رکھا. ومن ترکها فقد هدم الدین، اور جس نے اسے چھوڑ دیا گویا اس نے دین کی عمارت کو ڈھا دیا ہے، دین کی عمارت کو ڈھا دیا ہے. اہم ترین رکن، اہم ترین رکن ہے. رمضان گزرا، یقیناً رمضان کے ساتھ میں روزوں کا جو اہتمام تھا آپ کے اوپر فرضیت کے حوالے سے، آپ روزوں کا بھی اہتمام کر رہے تھے. روزوں کی فرضیت رمضان کے ساتھ میں گئی ہے، نماز کی فرضیت تو آپ کے اوپر باقی ہے، جب تک آپ کی جان میں جان ہے جب تک یہ فرضیت باقی ہے. یہاں تک انسان عذر معذور ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رخصتیں عطا فرمائی ہے، رخصتیں عطا فرمائی ہیں. ہاں انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں، ایسا عذر آ گیا، نماز میں قیام فرض ہے، ٹھہر کر نماز میں جو قیام ہوتا ہے آپ رکعت باندھ کر ٹھہرتے ہیں، نماز کے فرائض میں سے ہے. اگر کوئی بغیر کسی عذر، بغیر کسی عذر کے اگر قیام چھوڑ دیتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوتی. نفل کے معاملے میں علماء نے استثناء رکھا ہے، نفل میں اگر وہ بغیر کسی عذر کے بیٹھ کر بھی پڑھ لیتا ہے تو ثواب اس کا آدھا ہو جاتا ہے، لیکن فرض و واجب کے معاملے میں ٹھہرنا ہے، فرض فرض ہے اس کے لیے، نہیں عذر کے بغیر وہ قیام کو چھوڑ نہیں سکتا. عذر ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو فرما دیا، یرید اللہ بکم الیسر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی بھی جان کو اس کی حیثیت سے زیادہ اللہ تعالیٰ تکلیف نہیں دیتا، تکلیف نہیں ڈالتا اس کے اوپر. اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کا معاملہ چاہتا ہے، مولا تعالیٰ تو آسانی چاہتا ہے. ٹھہر نہیں سکتے، بیٹھ کر نماز پڑھو، وہی ثواب ہے پورا جو ٹھہرنے میں، ٹھہر کر پڑھنے میں جو ثواب ملتا ہے اتنا پورا ثواب بیٹھ کر پڑھنے میں مل جائے گا، کیونکہ ٹھہر نہیں سکتا بندہ. جی سجدے اور رکوع پر قدرت اور اختیار نہیں ہے، جھکنے سے منع کر دیا گیا ہے. جی ڈاکٹر نے منع کیا جھکنے سے، یا جھک نہیں پاتے شدت تکلیف کی وجہ سے، بغیر سجدے اور بغیر رکوع کے بھی نماز ہو جا رہی ہے.
رکن اعظم ہے سجدہ بھی، سجدہ بھی نماز کا عظیم ترین رکن ہے، اللہ اکبر، لیکن سجدہ بھی نہیں کر پا رہا ہے، جھک نہیں پا رہا ہے بندہ پورا سجدے میں، جو سجدے کے سات اجزاء کا ٹکنا، سات اعضاء کا ٹکنا نماز میں جو ضروری ہے سجدے میں، پیشانی کا، پیشانی کے ساتھ ناک کی نرم ہڈی کا، یہ دونوں ہاتھوں کا، دونوں گھٹنوں کا اور دونوں پنجوں کا، یہ ساتھ، اب اس میں اب ہاتھ بھی نہیں ٹیک پایا زمین میں، پیشانی بھی نہیں ٹیک پا رہا ہے، کرسی پہ بیٹھنے والا تو خالی پیر ٹکے ہیں، اس کے گھٹنے بھی نہیں ٹک پا رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی میرے بندے کو عذر ہے، معذوری ہے، عذر کی بنا پر، تکلیف کی بنا پر میرا بندہ سجدہ نہیں کر پا رہا ہے، لیکن وہ جو مکمل سات اعضاء کو ٹیک کر بندہ جو سجدہ کر رہا ہے، وہ پورے سجدے کا پورا اجر اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اتنے ایکسکیوزز اور اتنے آپ کو اتنی چھوٹ ہے، پانی کا استعمال نہیں کر سکتے، جی پانی استعمال کرنے سے منع کیا گیا، تیمم ہمارے لیے مٹی کو پاک اور پاک کرنے والی بنا دیا گیا ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نعلین پاک کی نسبت کے صدقے میں کہ حضور کے امتی ہیں، یہ اعزاز اس امت کو ملا کہ مٹی کو مطہر بنا دیا گیا، مٹی پاک کرنے والی بن گئی ہے، آپ کو وضو کی حاجت ہے تو بھی آپ وہ تیمم جتنا تیمم میں ایک مار مارے، نیت کرنا ہے، ہاتھ مارنا ہے دھول پاک مٹی پر، دھول والی دیوار پر ہاتھ مارنا ہے، چہرے پر پورا پھیر لینا ہے، ایک اور ہاتھ مارنا ہے، ہاتھ پر پورا پھیر لینا ہے، کوہنی سے لے کر ہاتھ اپنے پورے، وضو آپ کا ہو گیا، پانی کا ایک قطرہ بھی استعمال نہیں کیا آپ نے، وضو ہو گیا آپ کا، اسی طرح غسل کی حاجت بھی ہے آپ کو، اب غسل کی حاجت بھی ہے، جسم سے ناپاکی دور کر لیا لیکن آپ کو غسل کرنا ہے، کوئی جسم پر ناپاکی لگی بھی نہیں ہے لیکن اب غسل کرنا ہے آپ کو، تو غسل کے لیے کوئی ایسا ہاتھ مار مار کا پورے جسم پر ہاتھ پھیرنے کا نہیں ہے، وہی جو تیمم وضو کا تیمم ہے، وہی تیمم ایک ہاتھ مار کر چہرے پر پھیرا، دوسرا ہاتھ مار کر ہاتھ پر پھیر لیا، نیت کر لیا، نیت کر کر یہ دو کام کر لیا تو غسل کا تیمم بھی ہو گیا آپ کا، پاک ہو گیا آپ، نماز پڑھ لیجئے، وہ کتنی سہولتیں، کتنی ایکسکیوز اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف، نماز پڑھنا بھی اعزاز، ہمارے اپنے لیے اعزاز، ایک مالک الملک، پروردگار، ملک و قدوس رب تبارک و تعالی، ساری بادشاہتوں کا مالک، حی اور قیوم پروردگار، ہمیشہ سے زندہ اور ہمیشہ زندہ رہنے والا اور ہر کسی کو زندگی دے کر قائم رکھنے والا، اللہ اکبر، وہ پاک پروردگار ہے، اس کی بارگاہ میں اس باریابی کا موقع آپ کو مل رہا ہے، آپ دنیا کے کسی عہدیدار کے پاس، آپ تو بڑی جستجو میں رہتے ہیں، اگر کسی دن کا اپوائنٹمنٹ مل گیا تو وہ تیاری کرتے ہیں، وہ تیاری کرتے ہیں، آج مجھ کو فلاں منسٹر کرنے جانے کا اپوائنٹمنٹ مل گیا، صبح اولین ساعتوں کا اپوائنٹمنٹ ہے تو رات میں نیند نہیں آتی، صبح منسٹر کرنے جانے کا اپوائنٹمنٹ ملا ہے، وہ خوشی رہتی ہے آپ کی، یہ موقع مل گیا تو آپ سیلفی لینے یا فوٹو لینے کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، موقع بنا کے لے لیتے کہ یادگار رہ جائے گا، میں ان سے ملا تھا، یہ طبیعت انسان کی ہوتی ہے، نماز کیا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ کو باریابی کا موقع مل رہا ہے، آپ جرت نہیں کر سکتے، سوچنا بھی آپ کے لیے بہت بڑی گستاخی کی بات ہوتی، آپ کی اپنی اصلیت اور حیثیت دیکھیں، اور اس بارگاہ رب العزت کی اس بارگاہ میں باریابی کا تصور کر کر لرزہ تاری ہو جائے کہ اس بارگاہ کے میں کہاں لائق ہوں، کہ اس کی بارگاہ میں حاضری ہونا، اتنی جرات میں کیسے کر پاؤں، میری حیثیت کیا ہے، اللہ اکبر، لیکن وہ کریم پروردگار بندوں سے جو بے پناہ محبت فرماتا ہے، لطف و کرم فرماتا ہے، اس کی شان رحیمی، اس کی شان کریمی اور شان جوادی اور شان ودودی ہے،
بندوں سے ایسی محبت فرماتا ہے, بندوں کو باریابی کا موقع بلکہ حکم دے کر دیتا ہے کہ بندے محروم نہ رہ جائے. پانچ مرتبہ تو فرض کر دیا, پانچ مرتبہ تو فرض کر دیا ہے, پانچ مرتبہ سے چھٹے مرتبہ نہیں, خبردار ایسا بھی نہیں ہے. بندہ جتنی مرتبہ اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہتا ہے توجہ کے ساتھ انہماک کے ساتھ پاکی حاصل کر کر, وہ جو آداب ہے اس کے, جی آداب ہے اس کے, الوضوء مفتاح الصلاۃ, وضو نماز کی کنجی ہے, پاکی حاصل کیا اس کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا, نیت کر لیا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میں نے اپنی تمام تر توجہ میں نے کر لی ہے اس ذات کی طرف جو زمین اور آسمانوں کا پیدا, جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا. اللہ اکبر, فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میں مشرکین میں سے نہیں ہوں. اپنی توجہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف, اللہ اکبر کہہ کر میں دنیا چھوڑ کر آیا, کاروبار چھوڑ کر آیا, سب سے بڑا اللہ ہے, دنیا کے تعلقات چھوڑ کر آیا, اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے, بی بچوں کو چھوڑ کر آیا, اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے, دیگر مشاغل مشغولیتوں دوست احباب کی صحبتوں سب کو چھوڑ کر آیا, اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, بس کہا, سب چھوڑ دیا, جھٹک دیا سارے خیالات کو اور اللہ اکبر کہہ کر رکعت باندھ لیا اور اپنی توجہ اپنے مولا کی طرف کر کر مولا کی ثنا بیان کرنا شروع کیا. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک, سبحانک اللہم, اے اللہ میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں, تیری تعریف بیان کرتا ہوا تیری پاکی بیان کرتا ہوں, تیرا نام بابرکت ہے, تیرا نام وتبارک اسمک وتعالی جدک, تیری بزرگی بلند تر ہے, ولا الہ غیرک, اور تیرے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے. کلام اللہ سے کلام, شرف کلام, اس کی بارگاہ میں باریابی ہو گئی, حاضر ہو گئے اس کے سامنے ٹھہر کر, اس سے کلام شروع کر دیا آپ نے, کتنا بڑا اعزاز ہے آپ کے لیے. اسی لیے تو یہ تصور کے ساتھ, یہ نہیں کہ نماز کو اپنے لیے مصیبت سمجھ رہا, ارے بھائی نماز پڑھنا ہے بھائی, نماز مصیبت نہیں, اعزاز حاصل کرنے کے لیے نمازوں کو آؤ, اعزاز حاصل کرنے کے لیے نمازوں کو آؤ, بہت بڑا شرف تمہیں مل رہا ہے, کس بارگاہ میں حاضری کا شرف مل رہا, اس وہ فخر اپنے اندر پیدا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں باریابی کا موقع عطا فرمایا ہے. اللہ اکبر, یہ اسی لیے تو الصلاۃ معراج المومنین کہا گیا, حضور نے فرمایا کہ نماز ایمان والوں کی معراج ہے, معراج بلندی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, عروج پانے کا سورس ہے نماز, عروج پہنچے پانا چاہتے ہو, بلندی پانا چاہتے ہو, سربلند و سرخرو ہونا چاہتے ہو, ایمان اور نماز کو اپنے اوپر لازم کر لو, لزومی طور پر اسے اختیار کرو, اس سے منہ نہ پھیرو, تمہارا اعزاز و اکرام اسی میں, سربلندی و سرخروی اسی میں ہے. فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون, کہہ دیجئے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کر دیا جائے. مولا تبارک و تعالی ہمیں اپنی اطاعت و فرما برداری والی زندگی عطا فرمائے, ہمارے ہر حال پر رحم فرمائے, ہمارے شب و روز پر رحم فرمائے, دن کے حالات, دن کے احوال اور دن کے اوقات پر بھی رحم فرمائے, ہمارے اپنے راتوں کے احوال اور حالات پر بھی مولا تعالی رحم فرمائے, اپنے حفظ و امان اور اپنی عافیت میں اللہ تعالی ہمیں رکھے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین.